بارہ تاریخ وہ بارہ تاریخ دن دوشنبہ وہ بارہ تاریخ دن دوشنبہ وہ بارہ تاریخ دن دوشنبہ کو آنے والا میرا نبی ہے وہ بارہ تاریخ دن دوشنبہ کو آنے والا میرا نبی ہے وہ بارہ تمام روتے ہوں کو وا کر حسان والا میرا نبی ہے تمام روتے ہوں کو وا کر تمام روتے ہوں کو وا کر حسان والا ہسانے والا ہسانے والا میرا نبی ہے اور رحیم و ویسا کریم و ویسا رحیم و ویسا کریم و ویسا وہ ویسا محسن وہ ویسا داتا رحیم و ویسا کریم و ویسا رحیم رحیم ویسا کریم ویسا وہ ویسا محسن وہ ویسا داتا رحیم ویسا قیاسی امت کے غم میں آنسو بہانے والا میرا نبی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آمد مصطفیٰ قیاسی امت کے غم میں آنسو بہانے والا اور بلند آواز سے اگر اتنی آواز ہے تو کوئی شکایت نہیں ہے آپ احساس نہ دلائیں کہ 3:30 یا 3:15 بج گئے ہیں آپ اس طرح پڑھیں کہ لگ رہا ہے کہ جلسہ شروع ہوا ہے تمام روتے ہوں کو وا کر ہسانے والا میرا نبی ہے ایک شعر پیش کرتا ہوں تاریخ کے حوالے سے تمام بھائیوں کے حوالے سے ملاحظہ فرمائیں زمانہ کیسے بھولا سکے گا مقام صحبا کے معجزہ کو زمانہ کیسے بھولا سکے گا زمانہ کیسے بھولا سکے گا مقام صحبا کے معجزہ کو زمانہ کیسے علی کی
خاطر علی کی خاطر علی کی خاطر وہ ڈوبا سورج بلانے والا ہے. کوئی ایسا دیوانہ جو حضرت مولا علی کے نام پہ کھڑا ہو جائے نعرے تکبیر رسالت بلند کر دے. تمام روتے ہو کو کر ہسانے والا ہسانے والا میرا نبی ہے. اور یہ شعر بالخصوص آپ لوگوں کے لیے, بولنے والے سنیوں کے لیے جو خاموش ان کے لیے بھی ہے, اور ان سے بھی گزارش ہے کہ سبحان اللہ بولیں گے. جہان والو جہان والو ہمیں بتا وہ کرم نہیں ہے تو اور کیا ہے. جہان والو ہمیں بتا وہ جہان جہان والو ہمیں بتا وہ کرم نہیں ہے تو اور کیا ہے. جہان والو ردائے رحمت میں سنیوں کو چھپانے والا میرا نبی ہے. ردائے رحمت میں سنیوں کو ردائے رحمت میں سنیوں کو چھپانے والا تمام روتے ہو کو کر ہسانے والا ہسانے والا میرا نبی ہے. اور اس کلام کا آخری شعر سرکار اعلی حضرت کی بارگاہ میں پیش ہے, ملاحظہ فرمائیں. عطا کیا اپنا عشق ویسا امام عشق کو وفا بنایا. وطا کیا اپنا عشق ویسا وطا کیا اپنا عشق ویسا امام عشق کو وفا بنایا. عطا کیا بنانے والا میرا نبی ہے. برلی والے برلی والے برلی والے کو والا حضرت برلی والے کو والا حضرت بنانے والا بنانے والا. تمام روتے ہو کو کر ہسانے والا میرا نبی ہے. وہ بارہ تاریخ دن دو شمبا وہ بارہ تاریخ دن دو شمبا کو آنے والا میرا نبی ہے.